أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله عز وجل: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال عز من قائل: إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. جس طریقے سے انسان ایک دوسرے کو ملتا ہے تو اس سے واقفیت ہو جاتی ہے، اور زیادہ دفعہ ملے تو دوستی بن جاتی ہے، روزانہ ملے تو دوستی اور پختہ ہو جاتی ہے. اگر کسی آفیسر کو آپ ملیں اور وہ آپ سے آپ کا دوست ہو، اور وہ آپ کو ملنے کے لیے باقی سب لوگوں کو اپنے کمرے سے نکال دے، تو آپ اس کو زیادہ عزت افزائی سمجھتے ہیں کہ مجھے وہ علیحدگی میں ملا ہے. ایسے ہی رب ذوالجلال کو ملنے سے اللہ سے واقفیت ہوتی ہے، زیادہ ملنے سے دوستی ہو جاتی ہے، اور اس وقت ملنے سے جب لوگ سو رہے ہوں دوستی زیادہ گہری ہو جاتی ہے. تو پانچ وقت کی نماز کی ملاقات سے دوستی بنتی ہے، اور رات کی تہجد سے وہ دوستی زیادہ گہری ہو جاتی ہے. اور قیامت والے دن اس کی جزا کیا ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: جب اس بندے کے حساب کتاب کی باری آئے گی تو اللہ فرشتوں سے کہے گا: یدع علیہ الجبار کان فہو، پردہ لگا دو، میں اس سے الگ ملاقات کرنا چاہتا ہوں. ساری کائنات دیکھ رہی ہے، میں نہیں چاہتا کہ اس کو کوئی دیکھے، کیونکہ اس کا حساب ہوگا، یہ میرا دوست ہے. اور اللہ اپنے دوستوں کو ذلیل نہیں کرتا، اور اللہ اس کو جاتے ہی پہچان لے کہ میرا دوست آ گیا ہے. جج جس کا دوست ہو اس کے خلاف فیصلہ کہاں ہوگا؟ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: افضل الصلاۃ بعد الفریضتی صلاۃ فی جوف اللیل. فرض نماز کے بعد سنتیں، فجر کی سنتیں، دوسری تیسری نمازوں میں سب سے افضل نماز یہ تہجد کی نماز ہے. اور عجیب بات ہے کہ ہم سنتوں کا اہتمام کرتے ہیں اور جو اس سے بھی افضل ہے اس کا اہتمام نہیں کرتے. یہ تہجد کی نماز، عشاء کی نماز ختم ہونے سے اس کا وقت شروع ہوتا ہے، اور فجر کی اذان تک اس کا وقت رہتا ہے. بعض لوگوں کو یہ بات بڑی عجیب لگتی ہے، کیونکہ تصور یہ ہے کہ تہجد کا وقت فجر سے پہلے ہوتا ہے، حالانکہ وتر تہجد کا جز ہے. وتر تہجد کا جز ہے، وتر عشاء کا جز نہیں ہے. عشاء ایک الگ نماز ہے، وتر ایک الگ نماز ہے جو تہجد کا حصہ ہے. جو شخص تین وتر پڑھتا ہے وہ تین رکعت تہجد پڑھتا ہے، اور وہ ہمیشہ عشاء کے بعد پڑھتا ہے، اور بات کرو تو کہتا ہے کہ عشاء کا وقت ہوتا ہے فجر سے پہلے. پھر تو ہمیشہ تہجد پڑھ رہا ہے عشاء کے بعد، پھر تو کس دلیل سے پڑھ رہا ہے؟ تو عشاء کا وقت ختم ہو یا نہ ہو، عشاء پڑھ لی تو تہجد کا وقت شروع ہو گیا، اور فجر سے پہلے تک تہجد کا وقت رہتا ہے. لیکن اگر فجر کی اذان بھی ہو جائے اور آپ کے وتر رہتے ہوں تو آپ وتر پڑھ سکتے ہیں، اذان کے دوران بھی پڑھ سکتے ہیں، فجر سے پہلے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ سنن ابی داود میں حدیث موجود ہے. اور اگر فجر کے عین نماز کے وقت ہی آنکھ کھلی ہے تو پھر آپ پہلے فجر پڑھ لو، پھر سورج نکلنے کے بعد جتنی عادت آپ کی تھی تہجد پڑھنے کی، تین رکعتیں پڑھنے کی ہے تو چار پڑھ لو، گیارہ کی ہے تو بارہ پڑھ لو، کیونکہ تہجد کی زیادہ سے زیادہ رکعات روٹین میں گیارہ تھیں. کبھی کبھی آپ تیرہ بھی پڑھ لیتے تھے، اور کبھی کبھی آپ نو بھی پڑھ لیتے تھے. تو اگر آپ کی عادت نو کی ہے تو سورج نکلنے کے بعد دس پڑھ لو، دو دو کر کے،
گیارہ کی ہے تو بارہ پڑھ لو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد رہ گئی آپ نے بارہ رکعتیں پڑھی۔ اور تہجد اگر آخری تہائی حصے میں پڑھی جائے تو اس کی فضیلت بڑھ جاتی ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ینزل ربنا فی کل لیلۃ للسماء الدنیا، ہر رات ہمارا رب آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے، نزول وہ فرماتا ہے جو اوپر ہو، ثابت ہوا اللہ اوپر ہے، اور پوچھتا ہے حال میں مستغفر فاغفر لہ، کوئی بخشش طلب کرنے والا ہو تو میں بخش دوں اس کو، کوئی رزق طلب کرنے والا ہو تو میں اس کو رزق دے دوں۔ تو اگر آخری تہائی حصے میں پڑھی جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ آدھی عشاء کے بعد پڑھ لو، آدھی فجر سے پہلے پڑھ لو، یہ بھی ٹھیک۔ ساری کی ساری عشاء کے بعد پڑھ لو، ساری کی ساری فجر سے پہلے پڑھ لو، یہ بھی ٹھیک، جس طرح آپ کو سہولت ہو آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوعاً تو نہیں، ایک صحابی سے یہ روایت ہے، یعنی موقوف روایت ہے، کہ جو شخص عشاء کے بعد چار رکعتیں پڑھے گا وہ یوں سمجھو اس نے لیلۃ القدر میں چار رکعتیں پڑھی ہیں، تو عشاء کے بعد چار رکعتیں بھی پڑھ لینی چاہیے۔ اب یہ وضاحت نہیں ہے کہ وہ تہجد کا حصہ بنے گی یا نہیں بنے گی، لیکن بہرحال چار رکعتیں بعد میں پڑھ لے، اور اگر ان کو عشاء کا تہجد کا حصہ بنا بھی لے تو باقی ماندہ عشاء سے فجر سے پہلے پڑھ لے۔ تہجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری میں بھی پڑھ لیتے تھے، سواری بھی جا رہی ہے، آپ نے ایک دفعہ اس کو قبلہ کی طرف کر لیتے، اس کے بعد پھر جدھر اس کا منہ ہوتا ہے ہوتا رہے، آپ سواری پر بھی تہجد پڑھ لیا کرتے تھے۔ تو یہ بھی بڑی اچھی سہولت ہے، جو شخص سفروں میں رہتے ہیں اور لیٹ ہو جاتے ہیں وہ اس طریقے سے بھی تہجد پڑھ سکتے ہیں۔ تو بہر صورت ہمیں اس کو پڑھنا چاہیے، اس میں کوشش کرنی چاہیے رکوع سجدے بھی لمبے ہوں، قیام بھی لمبا ہو۔ اگر کوئی شخص 30 آیتیں پڑھے، جو شخص 100 آیتیں پڑھے، جو شخص 300 آیتیں پڑھے، 1000 آیت پڑھے، ان کی الگ الگ فضیلتیں احادیث میں موجود ہیں، تو ہمیں ان چیزوں کا اہتمام کر کے اللہ تعالیٰ سے گہری دوستی لگانی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ہم ڈائریکٹ جنت میں جانا چاہتے ہیں، نمبر ایک اتم الطعام افش السلام، سلام کو عام کرو، نمبر دو اتم الطعام کھانا کھلایا کرو، نمبر تین واصل الارحام رشتہ داریوں میں لایا کرو، وصلوا باللیل والناس نیام، اور اس وقت تہجد پڑھو جب لوگ سو رہے ہوتے ہیں، تدخل الجنت بسلام، سلامتی کے ساتھ جنت میں چلے جاؤ گے۔ ہر مومن نے جنت میں تو جانا ہی جانا ہے، لیکن کچھ جہنم میں جا کر جائیں گے اللہ محفوظ رکھے، اور کچھ سلامتی کے ساتھ جائیں گے، تو جو شخص یہ کام کرتا ہے وہ سلامتی کے ساتھ جنت میں جائے گا۔ اس کے فضائل بہت زیادہ ہیں، اللہ تعالیٰ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے۔ مفتی محمد یوسف طیبی کے بیانات سننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ہمارے دیگر سوشل اکاؤنٹس لائک اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔